अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट मोहम्मद अहमद और आप देख रहे हैं जहानिया टाइम्स। नाज़रीन, आज हम इस वक्त मौजूद हैं मरकज़ अल-कुदस बाईपास जहानिया में और हमारे साथ मौजूद हैं फ़ज़ीलतुल शेख हज़रत मौलाना मोहम्मद आसिफ़ बहावलपुरी। आज हम इनसे इस माशरे के मसाइल के बारे में बात करने आए हैं कि हमारे माशरे में जो बिगाड़ है और उसका इस्लामी तरीके से क्या हल है। इस वक्त जो सबसे बड़ा मसला है हमारे नौजवानों में अदम बर्दाश्त का, उस हवाले से इसकी क्या वजूहात हैं और इसका इस्लाम के हवाले से, दीनी मसाइल के हवाले से इसका क्या हल है। इस बारे में क़ारी साहब आप क्या कहना चाहेंगे? अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अम्मा बादु फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहि वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। वक़ाल अल्लाहु तआला फ़िल कुरानिल मजीद वल फ़ुरक़ानिल हमीद वल काज़िमीनिल ग़ैज़ वल आफ़ीना अनिन नास। मैं इस पुरफ़ितन दौर के अंदर, इस मुआशरे के लोगों के अंदर जो अदम बर्दाश्त पाई जाती है कि जो बात होती है उस पे आसान तरीके से उसको निपटाया जाए, तो हमारे बहुत सारे मसाइल जो कि हमारे शर का सबब बनते हैं, शर का दरवाज़ा बंद हो सकता है। क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला कुरान मजीद में इरशाद फरमाते हैं, वल काज़िमीनिल ग़ैज़, वो लोग जो गुस्सा पी जाने वाले हैं और लोगों से दरगुज़र करते हैं, ये अल्लाह के मोहसिन बंदे हैं। तो हमें भी उन बंदों में शामिल होना चाहिए। आज मुआशरे के अंदर अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम का ये फरमान कि जब बंदे को गुस्सा आए, अगर वो खड़ा है तो बैठ जाए, अगर बैठ जाए फिर भी उसको गुस्सा आ रहा है तो लेट जाए और आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़े, तो गुस्सा ख़त्म हो सकता है, जिससे शैतान जो है मगलूब होगा और इंसान जो है अल्लाह की तरफ से, अल्लाह की मदद से इस गुस्से से बच जाएगा। और इसके जो रिज़ल्ट निकलते हैं, जब गुस्से के अंदर बंदा काबू पा ले तो इंसान अल्लाह के यहाँ महबूब बंदा शुमार होता है, मोहसिनीन नेककार लोगों में से शुमार होता है। आज मेरे दिल के अंदर बात आती है, शैतान कहता है तूने कौन से चूड़ियाँ पहनी हुई हैं, तू भी इसे मार, इसको, इसके साथ लड़ाई पैदा कर। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जो बंदा अल्लाह के लिए तवाज़ु इख्तियार करता है, झुक जाता है, अल्लाह के लिए बदला लेने पर कादिर होता है, फिर भी झुक जाता है, अपने नफ्स को रोक लेता है, सब्र करता है, तो अल्लाह रफ़ा अल्लाहु बिहा दरजा, अल्लाह इसका दर्जा बुलंद करते हैं। हम चाहते हैं कि अल्लाह हमारे दर्जात बुलंद करे, हर बंदा चाहता है। तो हमें चाहिए कि हम अपने अंदर बुर्दबारी, अपने अंदर बर्दाश्त पैदा करें, ताकि मुआशरे के अंदर लड़ाई जो होती है गुस्से की वजह से, गुस्सा पर काबू ना पाने की वजह से, ये मसाइल, इससे शैतान को भी हार होगी और मुसलमान को जीत होगी। जो बंदा गुस्से को पी जाएगा, लोगों से दरगुज़र करेगा, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम का अखलाक अपनाइए। नबी अलैहिस्सलाम की सीरत पर अगर हम गौर करें, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सीरत से ये बात समझ आती है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अंदर आजिज़ी इनकसारी ऐसे हुआ करती थी। आप सल्लम बच्चों के करीब से गुज़र रहे हैं, सलाम कर रहे हैं, बच्चों को सलाम कर रहे हैं। तो जी अहमद साहब, मैं इस वक्त उम्मत मुसलमान को दावत देना चाहता हूँ, अगर अल्लाह के लिए जो बंदा झुक जाता है, अल्लाह दुनिया के अंदर भी उसको इज़्ज़त देता है, मकाम देता है। आप देखें, एक फलदार दरख्त है, उसको लोग पत्थर मारते हैं, तो दरख्त आगे से उनके लिए कोई पत्थर नहीं मारता बल्कि मीठा फल फेंकता है। तो मोहतरम सामीन कराम और अज़ीज़ दोस्तों और भाइयों, मैं ये गुजारिश करूँगा कि हमें चाहिए कि हम काम को आसान तरीके से, सब्र के साथ, ठंडे दिमाग के साथ, ठंडे जहन के साथ सोच करके हम दीन की खिदमत भी कर सकते हैं और हम बहुत सारी बुराइयों से बच सकते हैं। बिल्कुल ठीक कहा क़ारी साहब ने। और क़ारी साहब, इसके अलावा हमारे माशरे में जो बेहयाई है, बेहयाई जो आजकल बहुत ज़्यादा ज़ोर पे है, इस बारे में इसकी वजूहात क्या हैं? ये किस वजह से बेहयाई इतनी फैली हुई है? मुसलमानों में भी बहुत ज़्यादा बेहयाई है, काफिरों में तो पहले से थी, लेकिन मुसलमानों में भी अब बहुत ज़्यादा बेहयाई है। इसका हल क्या है? इस्लाम में इसका किस तरह इसको कंट्रोल किया गया था? इस बारे में इस पर रोशनी डालिए। जी, आप देख रहे हैं मुआशरे के अंदर आए दिन ये जो पहले एक फहाशी घर की हद तक होती थी, सिनेमा की हद तक थी, लेकिन आजकल हर बच्चे और हर छोटे बड़े हर भाई के पास मोबाइल है। तो मोबाइल से जब ये इंसान खलवत इख्तियार करता है तो ऐसी ऐसी वेबसाइटें खोलता है जिसकी वजह से फहाशी और यानी की दावत मुआशरे के अंदर आम हो गई है। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया,
قرآن میں بھی اللہ تبارک و تعالی منع فرماتے ہیں. فرمایا نبی علیہ السلام نے لم تظہر الفاحشۃ فی قوم قط حتی یعلنوا بہا الا فشا فیہم الطاعون. معاشرے کے اندر جو برائی، فحاشی، عریانی ہمارے لباس سے، ہمارے اٹھنے بیٹھنے سے، جس پہ جسم کے اعضاء لباس سے واضح ہو رہے ہیں، تو آپ نے فرمایا جب فحاشی عام ہو جائے گی تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تمہارے اندر طاعون کی بیماری آ جائے گی، اور ایسی ایسی بیماریاں آ جائیں گی کہ تمہارے اباء و اجداد نے دیکھی تک نہیں ہوں گی. آج آپ دیکھ رہے ہیں بیماریاں بڑھ رہی ہیں، ہسپتالوں کے اندر رش ہے. وجہ کیا ہے؟ اس کا مین وجہ یہ ہے کہ آج یہ برائی جو ہے، فحاشی، عریانی، اور خاص طور پہ معاشرے کے اندر یہ لباس جو شریعت نے دیا ہم وہ استعمال نہیں کر رہے. ہمیں ستر چھپانے کے لیے لباس مہیا کیا جاتا تھا، ہم نے اسی لیے خریدنا تھا، اور ہمارا لباس پہن کے ہم ستر کو واضح کر رہے ہیں، جس سے گناہ کی طرف ایک عام دعوت مل رہی ہے. تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے یہی فرمایا. آپ نے فرمایا جب فحاشی عام ہو جائے گی تو بیماریاں بھی عام ہو جائیں گی. ایسی ایسی بیماریاں آ جائیں گی لم تکن مضت فی اسلافہم الذین مضوا، تمہارے آباء و اجداد نے دیکھی تک نہیں ہوں گی. یہ بیماریاں جس سے نام لیتے ہوئے مسلمان کو شرم آتی ہے، اس کی مین وجہ یہ ہے کہ ہمارے گھروں کے اندر، ہماری جیب کے اندر، ہمارے آفس کے اندر فحاشی عریانی والے آلات موجود ہیں، جو ہم بڑے شوق سے، بڑی ڈٹھائی سے، بڑے جناب والا اس کو فخر سے ہم اس کو، اور خاص طور پہ یہ ٹک ٹاک ہے، اس پر گانا چل رہا ہے اور لوگ اکڑ اکڑ کے چل رہے ہیں اور اپنی جناب والا ٹک ٹاک بنا رہے ہیں، اس کے اوپر یہ گناہ کی دعوت دے رہے ہیں. یہ لوگوں کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر گناہ ہو جائے تو پردہ ڈالنا چاہیے. اور ہم کیا کرتے ہیں؟ ہم کہتے ہیں ہمارے اتنے لوگوں نے مجھے دیکھ لیا. بھائی اگر آپ کو گناہ پر ان لوگوں نے دیکھ لیا، گانا بجانا سنتے وقت اور مختلف حرکتیں کرتے وقت، تو یاد رکھو وہ بھی اس گناہ پر گواہ بن جائیں گے. اللہ تعالی ہم سب کو فحاشی عریانی سے محفوظ فرمائے. اللہ تعالی ہمارے ملک پاکستان کی حفاظت فرمائے. اللہ ہمیں قرآن و حدیث والا لباس، ستر چھپانے والا لباس عطا فرمائے. بالکل، بہت شکریہ. کر صاحب، اس کے علاوہ جو اولاد کی تربیت کے حوالے سے آج کل جو سب سے زیادہ مسئلہ ہے اولاد کی تربیت کا ہے. یہ ہماری آنے والی نسلیں ہیں، یہ ہمارا آنے والا مستقبل ہے، اور ہم اولاد کی صحیح تربیت نہیں کر رہے. اولاد کی تربیت کے حوالے سے تھوڑی سی روشنی ڈالیں اس پہ کہ اولاد کی تربیت کس طرح کرنی چاہیے. جی، اصل میں ہمارے معاشرے کے اندر ہم دنیا اکٹھی کرنے پہ لگے ہوئے ہیں، اور اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا ان اولادکم کسبکم، بہترین کمائی انسان کی وہ روپے، پیسے اور دولت نہیں ہے، اس کی اصل کمائی وہ اولاد ہے. تو اولاد کو جب ہم ماحول قرآن و حدیث والا دیں گے، ہم اس کو مسجد بھیجیں گے، وہ الف سے اللہ پڑھے گا تو اس کو سمجھ آئے گی، اللہ کے بارے میں جانے گا. میم سے وہ مور نہیں پڑھے گا، وہ میم سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم پڑھے گا، تو اس کے لیے وہ آئیڈیل سمجھے گا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کو. ہم نے ان کو دین سے دور رکھا، ہم نے مسجد سے دور رکھا، تو آج ہماری اولادیں بے راہ روی کا شکار ہو چکی ہیں. وہ ان کے پاس خاص طور پہ ایک صحبت جو موبائل ہے، یہ انسانوں کو تباہ کے ایک عظیم کنارے پر کھڑا کر رہا ہے. تو ہمیں چاہیے کہ ہم اپنی اولادوں پر کڑی نظر رکھیں اور قرآن و حدیث والا ماحول پیدا کریں، اور ایسی ان کو سہولیات مہیا کرنے سے روکیں جو گناہ اور فحاشی کی طرف ان کے داخلے کا سبب بنے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لوگوں اپنی اولاد کی تربیت کرو، جب 7 سال کے ہو جائیں ان کو نماز پڑھنے کا حکم دو، جب 10 سال کے ہو جائیں ان کو مار کے نماز پڑھاؤ. آئیے میں آپ کو واقعہ سناتا ہوں. اللہ کے نبی علیہ السلام کے نواسے حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک دفعہ صدقے کی کھجور پڑی ہوئی تھی، انہوں نے اٹھائی تو انہوں نے منہ کے اندر لی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کخ کخ، اس کو باہر پھینکو، یہ تو انما ہی اوساخ الناس، یہ تو لوگوں کے ہاتھوں کی میل کچیل ہے، یعنی صدقہ ہے. لا تحل لمحمد صلی اللہ علیہ وسلم ولا لآل محمد، نہ تو یہ پیارے پیغمبر کے لیے جائز ہے نہ آل رسول کے لیے جائز ہے. لیکن آج ہم بچے کو تربیت کرتے ہیں، جی میرا بچہ گانا سنائے گا، ہیں جی تربیت ہو رہی ہے اس کی. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم چھوٹے بچوں کی تربیت کر رہے ہیں کہ تم نے یہ کھجور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منہ کے اندر سے باہر نکال دی. آج ہم گھر میں موجود ہوتے ہیں، ہم نے اپنے بچے کی تربیت کیا کرنی ہے؟ جھوٹ پر کرتے ہیں. ہم کہتے ہیں جاؤ باہر سے کوئی بھائی آیا ہے اسے کہہ دو کہ پاپا جانی گھر میں موجود نہیں ہیں.
تو سب سے بڑی تربیت جو ہے یہ جھوٹ پر ہم اپنے گھر سے کر رہے ہیں. تو اللہ قرآن میں فرماتے ہیں اے ایمان والو قو انفسکم واہلیکم نار، اپنے آپ کو بھی جہنم کی آگ سے بچاؤ اور اپنے گھر والوں کو بھی جہنم کی آگ سے بچاؤ. اللہ سے دعا ہے اللہ ہماری اولادوں کو نیک بنائے، اور اللہ سے دعا بھی کرنی چاہیے کہ ربی جعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی ربنا وتقبل دعا، کہ یا اللہ میری اولاد کو نیک بنا دے، نماز پڑھنے والا بنا دے، اور ربی جعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی ربنا وتقبل دعا، اللہ ہماری دعاؤں کو قبول فرما. اللہ سے دعا گو ہوں کہ اللہ ہماری اولادوں کو نیک بنائے اور ہمارے لیے صدقہ جاریہ بنائے. اور ہم ان کے بہت زیادہ مشکور ہیں کہ انہوں نے ایک اولاد کی تربیت اور اس کے علاوہ بے حیائی اور اس کے علاوہ معاشرے کے مسائل کے بارے میں انہوں نے ہمیں آگاہ کیا ہے. ہمیں چاہیے کہ ہمیں ان اصولوں پر عمل کرنا چاہیے، اور میرے ناظرین ہیں وہ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ نوجوانوں میں شیئر کریں اور ہر جگہ اسے شیئر کریں تاکہ لوگ اسے دیکھیں اور اس پر عمل کریں. اسی کے ساتھ اجازت چاہتے ہیں. اللہ حافظ.